مےٚ چھِ پانٛژھ بَچہِ پانٛژَن بَچہِ چھِ أکسٕے پٕلاٹَس منٛز پانٛژَن مَرلَن منٛز گُزار کَران أکِس أکِس کَمرَس منٛز چھِ أسۍ زٕ گَرٕ بَسان اگر تُہۍ وٕچھِو پانہٕ تہِ وٕچھِو تُہۍ وٕچھِو سٲنۍ حالات سٲنۍ جوان چھِ دَربٕدَر أسۍ چھِنہٕ نہ نوکری لَگان نہ چھِ کینٛہہ اگر کُنہِ جایہِ کانٛہہ لَگہِ تہِ سیٖپَر تٔمِس چھِ پار ٹایم 500-600 سُہ چھِ وُمرَن پیٖسان أتھۍ پٮ۪ٹھ یِمنٕے 500-600 پٮ۪ٹھ اب لگاتے ہو پھر جھاڑو جو باقی بچے ہوتے ہیں ان کو جھاڑو نہیں لگواتے کیوں وہاں پر بولتے آپ شیخ ہو آپ کا ماں باپ بھی یہی کام کرتا ہے آپ کو اسکول جانا اچھا لگتا ہے کہ نہیں ہاں آپ کو پتا ہے شیخ کیا ہوتا ہے نہیں پتا ہے پھر بھی آپ جھاڑو لگاتے ہو اچھا آپ بڑے ہو کے کیا بننا چاہتے ہو ڈاکٹر یہ ساتویں کی بک ہے میرے پاس ابھی بھی جب میں یہ بک اس کی طرف میں نظر ڈالتا ہوں تو بس دل میں وہی انجینئر کے وہ خواب یاد آ جاتے ہیں شوق تھا میرے کو انجینئر بننے کا لیکن وہ والا انجینئر نہیں اس نام سے مجھے جانا جاتا ہے انجینئر جھاڑو جھاڑو کا انجینئر ہوں تو میرے کو پڑھنے کا شوق تھا جاتے تھے اسکول میں وہاں پر ہماری ٹیچریں بولتی تھی کہ بیٹا آپ شیخ کاسٹ سے ہو تو آپ جھاڑو پوچھا لگاؤ ہم نکل سکول اندر سے آتے تھے باہر پہلے گراؤنڈ کی صفائی کرتے تھے پھر ہم بولتی تھی کوئی دوسری میڈم آ جاتی تھی کہ اشتیاق یہ لیٹرنگ ہے ان کو تھوڑا سا صفائی کرو پھر ہم جاتے تھے میڈم کا ماننا تھا ہمیں اس ٹائم تو بہت سارے کلاس میں لڑکے ہمارا تماشا دیکھ رہے تھے پھر وہ ہم پہ ہنستے بھی رہتے تھے آپ کے جو باقی دوست تھے جو آپ ہی کے اس ذات سے تعلق رکھتے تھے وہ جب اسکول جایا کرتے تھے ان کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا کرتا ان کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوتا تھا سر ان کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوتا تھا ان کے ساتھ بھی پھر ان کو بھی نفرت ہو گئی وہ بھی بھاگ گئے اب بیچارے کر رہے ہیں سر مزدوری کر رہے ہیں ایک کو یہ اس کا شوق تھا یہ ایروپلین پائلٹ کا اس کو شوق تھا بیچارے کو تو وہ ایک دن رونے لگا بول رہا کہ ہمارے ساتھ بہت ناانصافی ہو رہی ہے غلط ہو رہا ہے کہ ہماری میڈم جو ہے نا ہمارے پر وہ توجہ پورا نہیں دے پاتے ہیں اور بول رہے ہیں ان کو بدبو آتی ہے گندے ہم تو مسلمان ہیں سر کلمہ ایک ہی ہے کس نظر سے ہمیں یہ دیکھا جاتا ہے تو یہ جو پیچھے یہ میرا سکول تھا پہلے میں یہاں بھی یہاں پڑھتا تھا میں سر تو یہیں کی ٹیچریں ہمیں اور سر بول رہے تھے یہ پورا گراؤنڈ کلیئر کر کے صاف کرو تم لوگ أسۍ حظ ٲسۍ اِکوَٹَے اِشفاق صٲب تہٕ بہٕ پَران پَران ٲسۍ أسۍ اِکوَٹَے سکوٗل أسۍ ٲسۍ وَنان أسۍ گژھو پَنٕنۍ کینٛہہ مگر تَتہِ حظ ٲس میڈم وَنان تُہۍ تُلِو جھاڑو تُلِو تُہۍ گٔژھِو باتھ روٗم کٔرِو سُے صاف تُہُنٛد مول موج تہِ چھِ کَران یِہوٚے تُہۍ تہِ کٔرِو اَسہِ نہ حظ ٲسۍ نہٕ تَتہِ دِوان تَوَجہ پَرنُک کینٛہہ حظ بہٕ اوسُس گژھان اِشفاق صٲب چھِ کیٛاہ حظ کٲم کَران یِم چھِ کارخانہٕ حظ کھوٗلمُت أسۍ حظ دَپان أسۍ پَران پَتہٕ حظ کھوٗل اَسہِ اِشفاق صٲبَن کھوٗل پَتہٕ کارخانہٕ حظ یہِ جھاڑو واڑو بَناوان وۄنۍ حظ چھِ أسۍ دِوان یِہوٚے کٲم کَران أسۍ چھِ یَژھان گژھان أسۍ سٲنۍ بَچہِ گژھن نہٕ کَرٕنۍ یہِ کٲم کینٛہہ جھاڑو کٲم تِم گژھن پَرنہِ مگر تِم
تو ماسٹر چھ تے تے کڑا سو سو ان پاج گسن پرن تمن وانا تمن تمن تے وانا اتکن اچھ ستم سکولس مز تلم تے تے کن تلن تم تے اس پگا لوگ آتے ان کو بولتے کہ بھائی اندر چلو کھائیں گے کچھ کھانا کھائیں گے یا چائے پئیں گے بس ان کو یہ نفرتیں آتے ہیں جھاڑو یہاں سے آتے ہیں جھاڑو لے کر تو نکل جاتے ہیں کھاتے ہوئے تو کچھ بھی نہیں ہے کیوں ہم بھی تو ایک یہ ہم بھی مسلمان ہیں کیوں نہیں کھاتے مطلب مسئلہ کیا ہے ہمیں کیا ہم انسان نہیں ہیں پاگل میں ہو جاؤں گا اس کو میرے ساتھ بھی بہت بار ہی ہو جب مجھے وہ پرانے شاٹ یاد آتے ہیں نا کیا میں بولوں دل کرتا ہے کہ میں اپنا کیا خودکشی کر لوں